اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام علیکم ہاؤ آر یو اسٹوڈنٹ سیون کلاس آج جو ہماری ڈائری ہے وہ شارٹ کوشچن سے ریلیٹڈ ہے تو سائنس کی آپ بک کا پیج نمبر کھولیں 99 پیج نمبر آج ڈسکس کریں گے جس میں ایک ایکٹیویٹی ہے اور ساتھ میں یہ ہمارے پاس ایم سی کیوز ہیں ایم سی کیوز فرسٹ اس کا آنسر یہ آپ نوٹ کر لیں پلیز چینج ان میٹر دیٹ کین بی ریورسڈ جو کہ دوبارہ سے ری جنریٹ ہو جائے بیسیکلی وہ فزیکل چینج ہے بریڈ بیکمنگ ٹوسٹ از اے کیمیکل چینج ویچ آف دا فالوئنگ جب ٹوسٹ بن گیا تو اس کو دوبارہ سے بریڈ نہیں بنائی جا سکتی ٹوسٹ کین ناٹ بی ریٹرن ان ٹو سلائس یہ اس کا آنسر ہے آئیڈینٹیفائی دا سبسٹانس رسپانسبل فار کیمیکل چینج فوٹو سنتھسس اور اس کے بعد ہے پیپر ٹاول ابزارب واٹر واٹ کائنڈ آف چینج یہ ایک فزیکل چینج ہے ماربل ٹیو ڈیمیج وین ایسڈ رین فال ہونی تھی چیز اے کیمیکل چینج بیکاز کمپوزیشن آف دا ماربل چینج ہو جاتی ہے وچ آف دا فالوئنگ پروسیس از رسپانسبل ٹو جنریٹ ہیٹ ان ہائیڈرو کاربنس کریکنگ اس کا آنسر ہے فرسٹ والا کریکنگ اور اس کے بعد ایک ایکویشن لکھی ہے کہتا ہے وہ ایکویشن میں سے کون سی چیز ہے جو کمبشن ریئیکشن کے درمیان جلتی ہے تو میتھین گیس بیسیکلی سی ایچ فور جو ہے وہ میتھین گیس ہے یہ برن ہوگی ہائیڈروجن از اے کیمیکل ریئیکشن اس پروڈکٹ کیا ہو سکتی ہے ہائیڈروجنیشن کی ویجیٹیبل فیٹ ہے را مٹیریل پروڈکشن آف پلاسٹک یہ نفتا ہے اور ساتھ میں ٹینتھ والا کیا ہے کہ آئیڈینٹیفائی دا ریئیکشن رسپانسبل فار پلاسٹک میکنگ پولیمرائزیشن ریڈنگ میں یہ ساتھ ساتھ ہم کرتے رہے ہیں ریئیکشن ان وچ پروڈکٹ کین ناٹ بی ٹرن بیک ان ٹو ریئیکٹنٹس آر ٹرم ایز ارریورسیبل ریئیکشن جو ریئیکشن دوبارہ سے ریورس بیک نہیں ہو سکتے ان کو ارریورسیبل ریئیکشن کہتے ہیں وچ آف دیز از ریورسیبل چینج کون سا اس میں سے ریورسیبل فریزنگ اورنج چوز ٹو میک آئس جیلی اور آئس لولی کے بعد اس کو دوبارہ سے فریزنگ اورنج سمپل اورنج جوس بنایا جا سکتا ہے اس میں سے کون سی اسٹیٹمنٹ فالس ہے بوائلنگ از ناٹ آ ریورسیبل چینج اس کے بعد ہے دا سالڈ ویکس میلٹ اور وچ آر دا فالوئنگ سمبل از دا ریپرزنٹیشن آف ریورسیبل سنگل اگر میں یہ نیچے فوکس کروں تو یہ آپ نے ان میں سے جسٹ ڈیسائیڈ کرنا تھا کہ کون کون سا کیمیکل چینج ہے اور کون کون سا فزیکل چینج ہے اور کیا ریزن ہے دا فرسٹ ون ہیز بین ڈن آپ کے سامنے فرسٹ والا کر کے رکھا ہوا ہے دوسرے والے کے یہ آنسرس آپ کے پاس آ گئے ہیں جو آپ نے ایکٹیویٹی سالو کیا ان سے یہ آنسرس جو ان سے ہیں ان کو میچ کریں اور یہ نیکسٹ ڈائری کے ساتھ مجھے چیک کروانے آئیے گا میں امید کرتی ہوں آپ کو یہ اچھے سے ایکسرسائز سمجھ آ گئی ہوگی اس کے بیٹا اسکرین شاٹ لے کے ان کو ایم سی کیوز کو فیل کر لیجیے گا اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو اللہ حافظ اسٹوڈنٹس